अस्सलाम अलैकुम। प्यारे दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक है। अल्लाह ताला आपको खुश व खुरम रखे और उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे, ठीक ठाक। एक मुस्लिम लीग नून वालों को तजवीज़ देने लगा हूँ। पता नहीं आप इस तजवीज़ से इत्तफाक करेंगे या नहीं करेंगे। जो भी आपका व्यू हो तो आपने ज़रूर व्यू देना है, कमेंट्स करने हैं कि अगर कर दिया जाए तो क्या ख्याल है। ठीक है। बात यह है कि इस वक्त जहांगीर तरीन ने आज भी जो अपनी पावर शो की है और फिर 21 को या 21 अप्रैल को फिर वो कर रहे हैं अपनी। आज 30 बंदे हैं तो कह रहे हैं फिर उस दिन और ज़्यादा होंगे। और अंदर खाते वो इमरान खान को धमकियां भी दे रहे हैं कि अगर आपने हमें दीवार के साथ लगा दिया और हमारा काम ना किया तो हम ये कर देंगे वो कर देंगे। और वो कर सकते हैं, ये सबको पता है। ये अब बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। ये सबको पता है कि जहांगीर तरीन पंजाब में भी तख्ता उलट सकता है और मरकज़ में भी तख्ता उलट सकता है। ठीक है। और इमरान खान जो बड़ा असूली बनता है ना, कुछ भी नहीं है। वो निकाले राजा रियाज को, निकाले जो रोज़ तकरीरें उसके ख़िलाफ़ करता है। और जो मिनिस्टर हैं वो जहांगीर तरीन साथ लेके फिर रहे हैं, उनको निकाले, निकाले, इस्तीफ़ा दे, निकाले उनको, कहे कि जी तुम जहांगीर तरीन के ख़िलाफ़ चले गए हो। बल्कि इसने तो खुद सरगोदा में तकरीर करते हुए इमरान खान ने कहा कि जहांगीर तरीन से बात हो सकती है। मैंने कहा है ना कि इन तिलों में तेल नहीं है। लेकिन हर खिलाड़ी को जो जो सियासी दाव पेच होते हैं ना, वो खेलने पड़ते हैं। सियासी दाव पेच खेलने पड़ते हैं। मैं आपको ये बताऊं, इमरान खान कितना कहता था कि MQM जलील जमात है और फजूल जमात है, और परवेज़ इलाही काफ लीग जो है वो कातिल जमात है, सब कुछ। तो उसके साथ इत्तेहाद हुआ ना। ये आसिफ अली जरदारी हमेशा कहता था, काफ लीग का नाम भी उसने कातिल लीग रखा हुआ था। इसने डाकू कहा था, उसने कातिल, लेकिन उसको उन्होंने डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बनाया था। याद है ना? है। अब नून लीग की बात आ जाए। चलें जी, पॉलिटिक्स, अगर असूलों की पॉलिटिक्स है कि जो PTI का बंदा है आपने उसको नहीं लेना, जो काफ लीग है उसको नहीं लेना, ठीक है, आप असूलों पे रहें। लेकिन अगर आप मुशर्रफ के सारे बंदे आपने साथ मिलाए हुए हैं, ये अमीर मकाम है, ये तलत है, दानियाल है, पूरी टीम है जो मुशर्रफ के साथ रही है और नवाज शरीफ के ख़िलाफ़ और मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा बोलती रही है। लेकिन उसको जब नून लीग की हुकूमत आई 13 में, तो उनको साथ मिलाया गया, जो अभी तक साथ है। ये अमीर मकाम है जिसने सबसे ज़्यादा मुशर्रफ को चंदा दिया था कि जी मैं आपकी जो आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग है उसको मैं ये इतना चंदा देता हूँ। तो ये सियासी चक्कर होते हैं। ये देखें ना, जितने फिरदौस आशिक अवान है वो कहाँ से आई है। ये जनाब फवाद चौधरी चारों जमातों से होके आया है। ये मुस्लिम लीग नून के भी इसी तरह। तो सियासत में ये चीज़ होती रहती है। जहांगीर तरीन का भी यही हाल है। मुशर्रफ के इसका इमरान को इसलिए ज़्यादा बुरा कहते हैं कि उसका तो बिल्कुल ही बुरा हाल है ना। बाकी सियासी पार्टियों का ये होता है कि 80% उनके बुनियादी अरकान होते हैं, 20% ही लोटे आ जाते हैं, ये स्काई लेबर आ जाते हैं, शूटर आ जाते हैं, इनका जो भी नाम दे दें। तो ये हालात है। अब मैंने आपको पहले कहा था, पहले मैंने काफ़ी वीडियो इसके ऊपर बनाई हुई हैं कि PTI के अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक बना हुआ है पंजाब में भी और मरकज़ में भी। तो वो फॉरवर्ड ब्लॉक आगे क्यों नहीं बढ़ सका? क्योंकि ये नून लीग वाले कहते हैं जी कि हम ज़्यादा असूली जमात हैं, तो हम उनको शामिल नहीं करते या उनको हम नहीं मिलते। तो मैंने कहा या तो बिल्कुल ना मिलाओ, अमीर मकाम को भी निकाल दो, दानियाल को भी निकाल दो, मुशर्रफ के सारे बाकियात को निकाल दो। नहीं ना निकाला। तो इमरान खान का तो खैर मैंने बताया ना कि उसके 80% बाहर के हैं, 20% शायद अपने हैं, अब 20 से भी कम है, 10% उसके अपने हैं।
تو باقی پارٹیوں میں ابھی بھی عمران کی پارٹی ٹوٹے گی. تو اس میں سے کتنی دفعہ آصف علی زرداری نے کہا ہے کہ جو عمران خان کے ساتھ چلے گئے ہیں وہ واپس آ سکتے ہیں، ان کے لیے دروازے کھلے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن نون لیگ یہ پالیسی کے خلاف ہے. نون لیگ صرف 4 ووٹوں سے دور ہے وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے، اور 6 ووٹوں سے دور ہے اس کے لیے وزیر اعظم کے لیے. لیکن وہ کہتے ہیں نہیں جی ہم نے یہ کام نہیں کرنا، یہ نہیں کرنا، ٹھیک ہے. تو پھر بیچ میں ہو بھی جاتا ہے. میں اب جو فائنل مشورہ دینے لگا ہوں، جس کی میں آپ قانونی ٹی وی والوں سے بھی کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں، ہمیں پتہ ہے کہ جو جہانگیر ترین ہے نا وہ بھی انڈیپینڈنٹ نہیں ہے، وہ بھی اسٹیبلشمنٹ کا بندہ ہے، ہمیں پتہ ہے. اس وقت اس کی گردن جو ہے وہ سکنجے میں آئی ہوئی ہے، اس کی گردن سکنجے میں آئی ہوئی ہے. تو ان حالات میں اگر کوئی جہانگیر ترین سے رابطہ کرتا ہے، شہباز شریف کرتا ہے، مریم کرتی ہے، نواز شریف ٹیلی فون کے ذریعے کرتا ہے، کوئی بھی رانا ثناء اللہ کرتا ہے، کچھ بھی کرتا ہے، تو اس سے حالات بڑے تیزی سے بدل سکتے ہیں. جو پی ٹی آئی کے اندر فارورڈ بلاک ہے نا، پی ٹی آئی کوئی جماعت نہیں ہے. یہ بھانمتی نے کنبا روڑا، بھانمتی نے کنبا جوڑا، کہیں کی اینٹ کہیں کا روڑا. یہ تو وہ جماعت ہے نا، اس کو تو ہم جماعت مانتے ہی نہیں ہیں. یہ جو جس دن بھی عمران خان ٹھس ہوا، یہ جماعت ساری ادھر ادھر جدھر سے آئی تھی نا، جدھر دیاں بلائیاں ادھر چلیاں گئی ہیں، ٹھیک ہے. یہ ہو جائے گا. لیکن اب جو فارورڈ بلاک بنے، اس کے اوپر میں نے بڑی ویڈیو بنائی ہے. میں نون لیگ والوں کو کہتا رہا ہوں کہ جناب جو عمران خان کے فارورڈ بلاک بنے ہوئے ہیں یا کاف لیگ ہیں، کاف لیگ کو سعد رفیق صاحب مل کے آئے تھے، اعلیٰ قیادت شہباز شریف جب باہر تھے وہ نہیں ملے، یا نواز شریف نے کوئی پیغام نہیں دیا، ٹھیک ہے. یہ کیا کہتے ہیں، چودھری شجاعت بیمار ہو گئے تھے، میں نے مشورہ دیا تھا مریم نواز صاحبہ کو کہ جائیں ان کا پتہ لے کے آئیں، وہ آپ کو بیٹی سمجھتے ہیں، آپ کی عزت احترام کریں گے، مجھے پتہ ہے، ٹھیک ہے. اب یہ جو ان کے ہاتھ یہ بندے بٹیرے ہیں، یہ بندے ہیں نا، یہ ایزیلی آ سکتے ہیں. اب فارورڈ بلاک جو ہے نا مزید آگے کیوں نہیں بڑھ سکتا پی ٹی آئی کا؟ کیونکہ ان کو آگے سنبھالنے والا نہیں ہے. بھئی ایک آدمی چھلانگ لگاتا ہے تو اس کو آچے سنبھالنے والا ایسے آگے کھڑا ہو کہ میں نیچے نہیں گروں گا، ٹھیک ہے. تو جو فارورڈ بلاک کے لوگ ہیں نا وہ یہ تحفظ چاہتے ہیں کہ جب ہم پی ٹی آئی سے نکلیں، اعلان بغاوت کریں، تو آگے ہمیں صحیح طریقے سے استقبال کیا جائے. اور وہ استقبال صرف اور صرف نون لیگ کر سکتی ہے، کیونکہ نون لیگ ہی اس 2 جگہوں پہ حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ جائے گی. اور ظاہر ہے پھر ان کو لالچ ہوگی کہ ہم پی ٹی آئی کو چھوڑ کے آ رہے ہیں تو ہمیں وزارتیں بھی دی جائیں، مشیر لگایا جائے، کچھ 10 بندے ہیں تو 10 میں سے ایک بندے کو لگایا جائے. یہ لالچ تو ہوگی. اس لیے ان کو اگر کوئی پراپر طریقے سے سنبھالنے والا آ جائے تو یہ بہت بڑی گیم ہو سکتی ہے. پھر جو ہے نا، پھر جہانگیر ترین جو ہے پھر حوصلہ کرے گا، پھر بے شک اسٹیبلشمنٹ کا بھی ہے نا تھوڑا سا حوصلہ کرے گا کہ بھئی یہ مرکز میں بھی نون لیگ کی حکومت ہوگی اور صوبے میں بھی ہوگی، اور ہمارے لوگوں کو ایڈجسٹ کیا جائے گا، وزیر بنایا جائے گا، مشیر بنایا جائے گا. تو میں یہ کہتا ہوں، میں یہ فائنل جو ہے نا وہ کہنے لگا ہوں کہ نون لیگ اس چیز کے اوپر کام کرے. جہانگیر ترین نے اپنے پتے شو کرا دیے ہیں، اس کے پاس 40 45 50 بندے تک ہیں جو عمران خان سے جان چھڑائے نا یار. آپ دیکھیں کہ عمران خان زیادہ برا ہے یا جو جہانگیر ترین کا گروپ ٹوٹ کے آ رہا ہے وہ زیادہ برا ہے؟ تو آپ کو لگے گا پاکستان کی خاطر بھی ویسے بھی کہ عمران خان سے جان چھڑانا ضروری ہے، لگے گا نا آپ کو. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کے اوپر توجہ دی جائے اور ایک کمیٹی بنائی جائے، سعد رفیق کے کمیٹی بنائی جائے سعد رفیق کی سربراہی میں یا جو بھی ان کا ہو. تو وہ جناب یہ جو فارورڈ بلاک ہے جہانگیر ترین ہے ان سے ملاقات کریں، اور جو فارورڈ بلاک ہے راجہ ریاض وغیرہ یہ وہ
یا جو صوبے میں لغاری شغاری پھر رہے ہیں سارے، ان سے رابطہ کر کے ان کو کہیں کہ آئیں جی آپ ہمارے پاس آئیں، ہم آپ کو ویلکم کریں گے۔ اور اگر یہ اس کی حکومت کے خلاف آپ عدم اعتماد وغیرہ ہوتا ہے تو ہم آپ کو ایڈجسٹ بھی کریں گے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ وہ چیز کریں، یا تو کہیں نا کہ نہیں جی نہیں، ہم نے امیر مقام کو بھی نہیں لینا، ہم نے طلال کو بھی نہیں لینا، ہم نے دانیال کو بھی نہیں لینا، مشرف کے دائیں بائیں والے سارے لے لیے تھے سوائے شیخ رشید کے۔ یہ میرا ذاتی مشورہ ہے، اور آپ بتائیں قانونی ٹی وی والوں کہ کیا ایسا کر کے عمران خان سے اگر جان چھوٹتی ہے تو کیا نون لیگ والوں کو ایسا کرنا چاہیے، جہانگیر ترین سے ملنا چاہیے، اور جہانگیر ترین کے ساتھ جو ایم این اے ایم پی ہیں ان کو اپنے ساتھ ملانا چاہیے؟ آپ بتائیں، اس میں آپ بہترین مشورہ دے سکتے ہیں، میں نے ایک آپ سے مشورہ مانگا ہے۔ ٹھیک ہے جی، خدا حافظ۔ اہم ویڈیو ہے، بڑی اہم ویڈیو ہے۔